علی، آپ کو ہم تھوڑا سا تاریخ میں پیچھے لے کے جائیں گے. 1971 میں جب انڈیا نے پاکستان کو توڑا تھا، اس سے کم از کم 1.5 سال پہلے انڈیا نے پاکستان کو توڑنے کی سازش تیار کرنی شروع کر دی تھی، اور اس کے آثار انڈین فورن پالیسی سے آپ کو نظر آتے تھے. کس طرح اندرا گاندھی رشیا گئی، وہاں اس نے معاہدے کیے، کس طرح امریکہ گئی، نکسن سے ملی، کس طرح اس نے پورے خطے میں پاکستان کو آئسولیٹ کرنا شروع کیا. جب وہ ایک کوئی بھی ملٹری ایکسپیڈیشن آپ بلڈ کرتے ہیں، تو اس سے پہلے آپ پوری دنیا میں ایک ڈپلومیٹک اور پولیٹیکل انوائرمنٹ کریٹ کرتے ہیں. امریکہ نے جب عراق پر حملہ کرنا تھا تو ویپنز آف ماس ڈسٹرکشن کا جھوٹ پوری دنیا میں بنایا، دنیا کے ملکوں کو اکٹھے کیا، آپ نے ساتھ ملایا، کولیشن بنایا. جس طرح انہوں نے افغانستان پر حملے کرنا تھا تو پوری دنیا میں 9/11 کا جھوٹ بنا کر افغانستان کے خلاف کیس بلڈ کیا. تو یہ جو کچھ اس وقت نریندر مودی پاکستان کے خلاف کر رہا ہے، آپ دیکھیے کہ پاکستان کے پرانے اور قدیم دوستوں کو اغوا کر کے، ہائی جیک کر کے نریندر مودی لے جا چکا ہے. سعودی عرب جا کے جو اسٹریٹجک الائنسز اس نے سعودی عرب کے ساتھ کیے ہیں، پریکٹیکلی پاکستان کو ریپلیس کر دیا اس نے سعودی عربیہ میں. سعودی عربیہ کی تاریخ کا سب سے بڑا سول اعزاز جو غیر ملکی سربراہوں کو دیا جا سکتا ہے، مودی کو دیا گیا بادشاہ سلمان کی طرف سے. اور حالانکہ سعودی عرب اور ایران جانی دشمن ہیں ایک دوسرے کے، اس کے باوجود مودی ایران پہنچتا ہے اور ایران کے ساتھ چابہار کے اوپر اور ایران کے ساتھ اسٹریٹجک الائنس اتنے بڑے بناتا ہے کہ ایران کی انٹیلیجنس اور انوائرمنٹ اور جگہ کو استعمال کر کے پاکستان کے خلاف کلبھوشن یادیو جیسے دہشت گرد بھیجنے میں کامیاب ہو گیا. تو اور افغانستان کو پہلے ہی ہاسٹائل کر چکا ہے، بنگلہ دیش کو ہمارے پہلے ہی خلاف کر چکا ہے جہاں پاکستانیوں کو پھانسیاں دی جا رہی ہیں، امریکنز کو پہلے ہی الائی اتحادی بنا چکا ہے اپنا وہ، کہ جس کے نتیجے میں اس وقت اس خطے میں جو پولیسمین کی ڈیوٹی ہے وہ امریکنز، بدماش کی جو ڈیوٹی ہے وہ انڈیا کو دے رہے ہیں. اور پاکستان نے اس وقت، پاکستان کے تعلقات امریکہ سے بھی خراب ہیں، ہمارے تعلقات ایران سے کشیدہ ہو گئے، افغانستان سے تو ہم حالت جنگ میں چلے گئے، بنگلہ دیش پاکستانیوں کو پھانسیاں دے رہا ہے، سعودی عرب اس وقت الگ ہو گیا ہے پاکستان کے داخلی اور سیاسی معاملات سے، وہ ہم سے خفا بھی ہیں اور انڈیا نے ان کو الگ بھی کیا ہے. اور یہ سب اس لیے ہو رہا ہے کہ پاکستان کے پاس نہ کوئی فورن پالیسی ہے، نہ کوئی فورن منسٹر ہے. پاکستانی پرائم منسٹر نے ایک سٹیپ نہیں اٹھایا پاکستان کے مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے. لیکن زید احمد صاحب، نواز شریف صاحب نے بطور وزیر اعظم، پاکستانی پرائم منسٹر کا نہیں ہے، جب سے دوبارہ منتخب ہوئے ہیں اور وزیر خارجہ بھی خود ہی ہیں، تو جتنے غیر ملکی دورے انہوں نے کیے ہیں وہ تو ایک لمبی لسٹ ہے. ملک میں وقت ان کا کم گزرا ہے، غیر ملکی دوروں پر ان کا وقت زیادہ گزرا ہے. علی، یہی بات ہم آپ سے کر رہے ہیں کہ نریندر مودی جب اپنے ملک سے نکلتا ہے تو وہ اپنے ملک کے مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے نکلتا ہے، پاکستان کو گھیرنے کے لیے نکلتا ہے، پاکستان کو ریجن میں آئسولیٹ کرنے کے لیے نکلتا ہے. پاکستانی پرائم منسٹر جب ملک سے نکلتا ہے تو اپنے بزنس انٹرسٹ کو دیکھتا ہے، اپنے پناما لیکس کی فراڈ اور کرپشن کو چھپانے کے لیے نکلتا ہے. کوئی پاکستانی گورنمنٹ کا، پاکستانی پرائم منسٹر کا کوئی موو ایسا نہیں ہوتا جو نیشنل انٹرسٹ میں ہو. بڑی صاف بات ہم کر رہے ہیں یہ. جبکہ انڈیا کے نریندر مودی اپنی قومی مفادات کے تحفظ کے لیے اس وقت پاکستان کو اس طرح گھیر چکا ہے کہ خطے میں سوائے چین کے ہمارا کوئی دوست اب باقی نہیں رہا ہے.